लखदी लानत है जी ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने दिफा करने पीछे तुसी कबूतर रखा बंद कर रहे हो। आज तक डॉक्टर साहब आपके ऊपर उधार है, आपने इस बात का जवाब देना है कि ये सारे मौलवी जिन्होंने दीन के लबादे ओढ़े हुए हैं ये इतने गैर इस्लामी क्यों है, और जिसको आप इस्लामी कह रहे हैं वो दुनिया के किस कोने में इस्लाम पाया जाता है। ये थ्योरेटिकल बातें हैं कि जी वो ओरिजिनल तो इस्लामिक मुआशरा वो होगा जहां पे ये काम ना होते हो। दसो ना किथे जे, केड़े मदरसे जे, केड़ी गली विच जे, बताते भी कोई नहीं और थ्योरेटिकल बात करके साइड पे हो जाते हैं। लिहाजा उस सिस्टर को हम सलूट करते हैं उनकी दलेरी के ऊपर, बिल्कुल सही सवाल किया और दुनिया का मुश्किल तरीन सवाल किया। मैं इस जिम्मेदार प्लेटफॉर्म से अपनी उस सिस्टर से माफी मांगता हूं कि आपसे जो माफी मंगवाई की वो गलत थी, हम शर्मिंदा है। इवेंट नंबर 5 जो सबसे ज्यादा वायरल हुआ वो हमारी एक सिस्टर थी, उन्होंने एक बड़ा क्रिटिकल क्वेश्चन किया और बिल्कुल दुरुस्त क्वेश्चन किया, दुरुस्त अंदाज में किया। कोई उसमें ना लहजे के अंदर कोई बदतमीजी थी, ना कोई अंदाज ऐसा था कि जिसमें लगे कि वो कोई टॉन्ट कर रही हैं, वो तो दर्द रख रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह से तो उन्होंने क्वेश्चन का आगाज किया है, लेकिन पता नहीं डॉक्टर जाकिर नाइक किस स्टेट ऑफ माइंड में थे। मौलवियों के पास बैठने की यह भी एक नहुसत इंसान पे पड़ जाती है कि वो मौलवियों के चश्मे से चीजों को देखना शुरू कर देता है। ये 2 सवाल ऐसे हैं जो मुसलमानों के गले का कांटा है और ये मुश्किल तरीन सवाल है, ये ज़हन में रखिएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक जिन टॉपिक्स को एड्रेस कर रहे हैं ना, ये कोई मुश्किल सवाल नहीं है। मसला तकदीर को डिस्कस कर लेना, तौहीद के हवाले से डिस्कशन, ट्रिनिटी का अकीदा, जीसस क्राइस्ट से मुतल्लिक गुफ्तगू, और भाई ये सदियों से मुसलमान कर रहे हैं, ये नए टॉपिक्स ही नहीं है, ये पुराने टॉपिक्स हैं। नए टॉपिक्स 2 हैं जो गले का कांटा बने हुए हैं मुसलमानों की, इसलिए कि इसका जवाब देते हुए उन्हीं लोगों के नाम आ जाएंगे जिनसे सवाल पूछा जा रहा है। लो सामनो, सवाल नंबर 1, मुसलमानों की तबाही की सबसे बड़ी वजह क्या है? इस वक्त जो मुसलमानों पे जवाल है इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? यह दुनिया का मुश्किल तरीन सवाल है। इसका जवाब इसलिए नहीं देगा कोई मजहबी आदमी इंसानों की तरह, उसे पता है कि मुझे मौलवियों को, बुजुर्गों को, बाबों को रगड़ना पड़ेगा। हम यही तो कर रहे हैं। और दूसरा क्वेश्चन क्रिटिकल जो उस सिस्टर ने किया था कि भाई सारा गेटअप है मुसलमानों वाला, दाढ़ी भी है, पगड़ी भी है, नमाजें भी है, पर्दा भी है, सुबह शाम कुरान भी पढ़ना है और मदरसे काम भी चौक के रखे हुआ है। तो मुझे बताएं इसका जवाब अगर डॉक्टर जाकिर नाइक देते तो सबसे पहले तो स्टेज पे और सामने बैठे हुए मौलवी उनके खिलाफ हो जाते। उनसे तो नहीं बिगाड़ सकते ना, क्योंकि वो उनके पास मेजबान बन के आते हैं। इसलिए उन्होंने बड़ा अच्छा डिसीजन किया कि सवाल का रुख ही बदल दिया। क्वेश्चन उन्होंने जो किया सिस्टर ने वो ये था कि हमारा मुआशरा मजहबी है। नंबर 1, औरतें पर्दा करती हैं और घरों से बाहर नहीं निकलती बिला जरूरत। नंबर 2, मर्द नमाजों में पाबंदी करते हैं। नंबर 3, शबे जुमा और तबलीगी जमात में भी रेगुलरली जाते हैं। नंबर 4, ओवरऑल कंडक्ट इस्लामी है, यानी दाढ़ी पगड़ी ये सब कुछ है। अब मुझे बताएं इस्लाम यही होता है ना? इसकी बजाय आप ये कहेंगे कि जी ये बजायर इस्लाम है। तो भाई मेरा ये चैलेंज है डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए भी, स्टेज में बैठे हुए सारे मौलवियों के लिए भी, कि चलो ये तो हो गया बजायर इस्लाम, तुम बताओ असली इस्लाम किधर है? लो साहब, हाँ असली इस्लाम जामिया अशरफिया के अंदर मौजूद है या मुफ्ती अजीज साहब की बैठक के अंदर इस्लाम मौजूद है? और भाई इस्लाम यही है ना, जब गैर मुस्लिम देखेगा या मुसलमान भी देखेगा, इस्लाम क्या वो देखता है कि औरतें पर्दा कर रही हैं, मुसलमान नमाज पढ़ रहे हैं, दाढ़ी रखी हुई है, पगड़ी रखी हुई है, हाफिज़े कुरान है, मदरसे में जाते हैं। ये कौन सी चालाकी है कि जी इस तरह तो इस्लाम नहीं होता? और क्या होता है इस्लाम? भाई अपनी गलतियों को छुपाने के लिए सवाल का रुख ही मोड़ दिया। और जो लोग वकालत कर रहे हो कह रहे हैं उनको समझ लगी, और समझ अनुसारी है भाई, उन्हें तो समझ लगी है कि मैं जवाब देता तो बढ़ना क्या है मेरे नाल। उन्होंने सवाल रिपीट भी किया है। अच्छा चलो समझ नहीं लगी और बाद में समझ लग भी गई और माफी भी मंगवा ली, उसके बाद तो जवाब देता। जवाब कोई नहीं दिया डॉक्टर जाकिर नाइक ने। आज तक डॉक्टर साहब आपके ऊपर उधार है, आपने इस बात का जवाब देना है कि ये सारे मौलवी जिन्होंने दीन के लबादे ओढ़े हुए हैं ये इतने गैर इस्लामी क्यों है, और जिसको आप इस्लामी कह रहे हैं वो दुनिया के किस कोने में इस्लाम पाया जाता है। अगर अफगानिस्तान की मिसाल दोगे ना तो मैं बताऊंगा कि अफगानिस्तान के गवर्नरों की वीडियोस निकली हुई हैं अपने लड़कों के साथ मुंह काला करने की। इस वक्त के जो गवर्नर है ये उन्होंने चीजें हाईलाइट करके ना, उस सिस्टर ने कहा कि लेकिन फिर भी हमारे मुआशरे में ड्रग्स का इस्तेमाल है, नशावर चीजों का। अब उनको कौन बताया कि यहां लोग तबलीगी जमात के बिस्तरों में हेरोइन स्मगल करते हैं, राइवेंट लेके जाते हैं और उसे आगे बांट देते हैं। हाँ वो हमें पता है, इसमें तबलीगी जमात का कसूर नहीं है, लेकिन तबलीगी जमात में ऐसे लोग मौजूद है। फिर उन्होंने कहा कि बदकारी भी है। नंबर 3, बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती, ये तो आपको पता है कि खासा है उस इलाके का। ऑफिशियली उन्होंने जिस तरह लोगों ने बीवियां रखी होती है ना, इस तरह लड़के रखे हुए। और जो मौलवी मदरसों के अंदर कर रहे हैं वो ईदी साहब के हवाले से जब मुफ्ती ज़र वली की स्टेटमेंट आई थी तो मैंने उसे इल्मी नेज़े की नोक पे लिया था। उस वक्त लोगों को बड़ा बुरा लगा, लेकिन बाद में अल्लाह ने साबित किया कि कोई नहीं बचा। मुफ्तियों की वीडियोस भी निकली और देखा है कि मुफ्ती दिफा करने के लिए भी आ गए कि इस्लाम की बदनामी हो रही है। जिस दिन मुसलमान इस चीज से बाहर निकलेगा ना,
کہ جی مولوی کے خلاف بات کرنے سے اسلام کی بدنامی ہوتی ہے، اسی دن اسلام کا عروج شروع ہو جائے گا. پہلے مولوی بلی چڑھانے پڑیں گے تمہوں. ہاں، اور یہ کام ہمارے ناتواں کندھوں پہ نہیں، اللہ کے وجہ سے مضبوط کندھوں پہ ہے. میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. تو انہوں نے کہا کہ بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی بھی ہے، بدکاری بھی ہے، نشے بھی کرتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، اور سودی کام اور ہر طرح کا الٹا کام یہ کرتے ہیں. اینڈ پہ سسٹر کا ذرا آپ جملہ سنیں. انہوں نے کہا کہ آپ کی وزڈم کے مطابق یہ کنفلکٹ کیوں ہے کہ ایک طرف یہ لوگ نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، پورا کنڈکٹ ان کا اسلامک ہے، اس کے باوجود کرتوت ان کے غیر اسلامک ہے. مجھے بتائیں یہ کون سا 4 آرڈر ڈیفرنشیل ایکویشن تھی جو ایک MBBS ڈاکٹر کو سمجھ نہیں آئی؟ چلو انجینئر تو سمجھ سکتا ہے 4 آرڈر ڈیفرنشیل ایکویشن کو، اس کی میتھمیٹکس کی فیلڈ ہے. ڈاکٹر کہہ سکتا ہے جی مجھے سمجھ نہیں آئی. تو ایک سمپل بات تھی، اس نے یہی تو پوچھا تھا. وہ تو مان رہی ہے کہ کنڈکٹ اسلامک ہے، کرتوت غیر اسلامک ہے. تو آپ کی عقل کے مطابق اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ اس نے اعتراض نہیں کیا ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر یا کسی مولوی کے اوپر، اس نے جنرل بات کیا. اس نے پوری گفتگو میں کوئی مولوی کا کسی مدرسے کا ذکر نہیں کیا، اوورال کنڈکٹ کی بات کی. اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ نے سسٹر جو کوسچن کیا ہے یہ دنیا کا مشکل ترین سوال ہے، لیکن میرے حالات و واقعات اجازت نہیں دیتے کہ میں اس سٹیج پہ علماء کرام اور ان کی کٹر پبلک کی موجودگی میں کوئی سچی بات کر سکوں. آپ انجینئر صاحب سے رابطہ کریں. ہاں، میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں، تیرے مولوی تھے شاہ ہی کوئی نہیں، تیرے ٹومی تھے شاہ ہی کوئی نہیں. بجائے یہ کہنے کے کہ ان مذہبی لبادہ اوڑھنے والے لوگوں کے قول اور فعل میں تضاد ہے، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں آپ کے سوال میں تضاد ہے. اندازہ کرو. اچھا یہ نہ سمجھیے گا کہ میں صرف کرٹیسزم کر رہا ہوں، اینڈ پہ میں جواب بھی دوں گا اس سوال کا. یہ مشکل ترین سوال ہے، اس کا جواب بھی انجینئر صاحب آپ کو دیں گے انشاءاللہ اینڈ پہ. وہ جواب میں اینڈ پہ دوں گا، پہلے تو صرف میں اس کی انجینئرنگ کرتا جا رہا ہوں ساتھ ساتھ جو اس نے بولا. اچھا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ میڈیا کا پروپیگنڈا ہے. اے ڈاکٹر صاحب نے اصلی اندر دا اپنا وہ چھپیا ہوا مسئلہ سی نا، وہ اینڈ تے انہوں نے کڈیا ہے. یہ انہوں نے نکال کے بتا دیا کہ یہ پیچھے ساری ڈرامہ بازی جو انہوں نے کی وہ ان کو کیوں کرنی پڑی. اینڈ پہ انہوں نے نکالا کہ یہ میڈیا کا پروپیگنڈا ہے، ایسا کوئی نہیں ہوتا. مولوی بچوں کے ساتھ منہ کالا کوئی نہیں کرتے، یہ داڑھیوں پگڑیوں والے بڑے شریف لوگ ہیں، یہ میڈیا کا پروپیگنڈا ہے. یعنی ڈاکٹر صاحب ڈینائل موڈ میں چلے گئے. یعنی کبوتر نے بلی تو نہیں غائب کر سکتا تھا، آنکھیں بند کر لی. کیوں آنکھیں بند کی؟ سٹیج پہ انہی فرقوں کے لوگ اور سامنے بھی انہی کے داڑھیوں والے بیٹھے ہوئے تھے. اور پھر ڈاکٹر صاحب نے قرآن کی آیت وہاں پہ فٹ کر دی. سوال دے پیچھے رہ گیا جی اس بیچاری کا ایمان پوٹ کے رکھ چڑیا جی میڈیا کی غلط خبریں ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بھی تو یہی کام کیا، آپ نے تحقیق کر لی تھی کہ مدارس کے اندر یہ کام ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. لو سامو ڈاکٹر صاحب نے بھی یہی کام کیا جو اس عورت کے اوپر، وہ حالانکہ اس عورت نے جو بات کی وہ بالکل درست تھی، اس کے فگرز موجود ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب نے بغیر تحقیق کے کہہ دیا کہ وہ عورت غلط ہے. ڈاکٹر صاحب آپ بھی تحقیق کر لیتے نا، ڈاکٹر صاحب کو تحقیق ہے، ان کو خوب پتہ ہے. پاکستان کے فگرز شائع ہوئے ہیں آفیشلی کہ روزانہ 12 بچوں کے ساتھ زیادتی رپورٹ ہوتی ہے پاکستان میں. 2023 میں 4000 بچوں سے، اس سے زیادہ بچے ہیں، 4200 کچھ ہیں جن کے ساتھ جنسی زیادتی رپورٹ ہوئی ہے. جو رپورٹ نہیں ہوئی وہ اس سے بھی زیادہ ہے. اور 2024 جو یہ سال گزر رہا ہے اس کے پہلے 6 مہینوں میں 1600 سے زیادہ کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. لہذا اس سسٹر نے جو سوال پوچھا تھا وہ میڈیا کا پروپیگنڈا نہیں ہے، یہ گورنمنٹ کے فگرز ہیں، FIR رجسٹر ہے. اللہ نہ کرے ڈاکٹر صاحب کہ آپ کی فیملی یا آپ کے جاننے والوں میں سے کسی کے ساتھ ایسا ہو. اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے جو آخری جملہ بولا ہے وہ یہی بولا ہے، بالکل TLP والا جملہ بولا ہے انہوں نے آخر میں کہا کہ آپ 25,000 لوگوں کی موجودگی میں اسلام پر تہمت لگا رہی ہے. لاکھ دی لعنت ہے جی ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے دفاع کرنے پیچھے تسی کبوتر رکھا بند کر رہے ہو. اسلام پر تہمت، یعنی جو مولوی بچوں سے منہ کالا کرتے ہیں ان کے خلاف بات کرنا اسلام پر تہمت ہے. جو مولوی تبلیغی جماعت کی آڑ میں ہیروئن سمگل کرتے ہیں ان کے اوپر بات کرنا اسلام پر تہمت لگانا، اسلام کی پیٹھ میں تو چھڑا انہوں نے گھونپا ہے. جب تک ان لوگوں کو آپ قانون کے کٹہرے میں نہیں لاتے اس وقت تک اسلام کی کوئی خدمت نہیں ہونی ہے. اچھا تو ہے باقی اسلام کی خدمت نے ادھر کچھ بھی نہیں نکلنا. جب تک کتا نہ نکلے کنویں سے، آپ جتنے مرضی ڈول نکال لیں کنویں کا پانی کبھی پاک نہیں ہوتا. جو ہم چیزیں ہائی لائٹ کر رہے ہیں، پہلے اس سسٹر کا سوال قیامت تک ادھار ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر، وہ جواب دینا ہے اس بات کا، ڈینائل موڈ میں نہیں جانا، جواب دینا ہے. میں بھی جواب دیتا ہوں، اب سنیں آپ میرا جواب. پہلے تو میں ڈاکٹر ذاکر نائک حفظہ اللہ کو ان کے بزرگوں کی خبر دوں گا. 800 سے 700 سال پہلے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی نے تاریخ ابن کثیر لکھی. 774 ہجری میں فوت ہوئے، آج چل رہا ہے 1446 ہجری. یہ وہ خود لکھ رہے ہیں، کسی سند کی ضرورت نہیں ہے. 800 سے 700 سال پہلے اپنے زمانے کے بارے میں
اور حافظ ابن کثیر وہ ہیں جو ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، وہابیوں کے امام ہیں، یعنی دیوبند اور اہل حدیث ان کو اپنا بزرگ مانتے ہیں، بریلوی بھی ان کا احترام کرتے ہیں۔ انہوں نے تاریخ ابن کثیر میں لکھا کہ ہمارے زمانے میں بھی یہ حال ہے کہ کوئی بادشاہ، کوئی امیر شخص، کوئی تاجر، کوئی فقیہ یعنی مفتی سے بھی اوپر کا درجہ، علماء حق یعنی کہ کوئی قاضی ایسا نہیں ہے جو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی، بدفعلی کے کبھی گناہ میں ملوث نہ ہو، سوائے ان کے کہ جنہیں اللہ بچا لے۔ اور پھر انہوں نے لکھا کہ میں تلقین کرتا ہوں مسلمان عوام کو کہ بچپن میں بھی اپنے بچوں کی حفاظت کریں ان مولویوں کے شر سے، اور جب یہ بچے بالغ ہو جائیں تب بھی بچا کے رکھیں ان کو۔ حقیقت بات ہے، وہ اتنی بڑی داڑھی تھی یار اس کی بچے کی، جس کو مفتی عبدالعزیز نے زبردستی کی ہے، اس کو درس نظامی میں پاس ہونے کی لالچ لگائی ہوئی تھی۔ تو اندازہ کریں حافظ ابن کثیر اس وقت یہ بات کر رہے تھے 700 سال پہلے، یہ سارا کام اسی طریقے سے جاری تھا، اس لیے ان کو یہ بات کہنی پڑی۔ پھر میاں والا جو واقعہ ہے، حکایات اولیاء، اللہ کے اولیاء کی حکایتیں، آپس میں فوش مذاق بھی کر لیا کرتے تھے یار کیڑے اولیاء نے فوش مذاق بھی کر لیتے رہے، یہ ان لوگوں کا کردار ہے۔ اسی لیے صحیح مسلم میں حدیث ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا، دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ اور مولویوں نے اور مذہبی طبقے نے شکلوں کے اندر پورا دین داخل کیا ہوا ہے۔ میں اس ذمہ دار پلیٹ فارم سے اپنی اس سسٹر سے معافی مانگتا ہوں کہ آپ سے جو معافی منگوائی گی وہ غلط تھی، ہم شرمندہ ہیں